گزشتہ روز اسلامیہ کالج کے سامنے تیز رفتار بس کی زد میں آ کر 16 سالہ طالب علم حیدر علی جان بحق ہو گیا تھا۔ مشتعل طلبہ نے 6 بسوں کو آگ لگا دی تھی۔ پولیس نے 450 طلبہ کے خلاف دہشت گردی کی دفعات کے تحت مقدمات درج کر لیے ہیں۔ دوسری جانب فیصل آباد میں 16 سالہ طالب علم حیدر علی کو بس سے کچلنے کا مقدمہ نامعلوم ڈرائیور کے خلاف درج کر لیا گیا۔ تھانہ سول لائن پولیس نے جان بحق ہونے والے طالب علم کے بھائی فیصل مقبول کی مدعیت میں مقدمہ درج کیا۔ مقدمے میں غفلت، لاپرواہی اور تیز رفتاری کا مظاہرہ کرنے کی دفعات شامل کی گئی ہیں۔ پولیس کہتی ہے فرار ہونے والے ڈرائیور کو جلد گرفتار کر لیا جائے گا۔